ہیں ایک برابر کے شہری ہیں, آپ کس طرح کہہ سکتے ہیں کہ ان کو حق نہیں ہے؟ اس ٹریڈرز کر سکتے ہیں, وکیل کر سکتے ہیں, جرنلسٹ صاحب کی بھی رائے شامل کر لیں. جناب آپ بھی اسٹوڈنٹ لیڈر ہیں, جمعیت کے نمائندے ہیں, جو ابھی عمار صاحب نے تمام یہ نکات اٹھائے ان سے آپ کتنے متفق ہیں؟ کیا اسٹوڈنٹ مارچ سے بھی متفق ہیں؟ اور ساتھ میں جناب جو جمعیت سے ایک تاثر آتا ہے, چاہے وہ تشدد کے حوالے سے ہو, چاہے وہ پنجاب یونیورسٹی کی کیمپس سیاست کے حوالے سے ہو, جسے ایک بہت منفی کلر دیا گیا اسٹوڈنٹ ایکٹیویزم کو, اس حوالے سے آپ کیا کہتے ہیں جناب؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. اسلامی جمعیت طلبہ گزشتہ 35 سال سے جب اسٹوڈنٹ یونینز پر پابندی لگی اس سے لے کے اب تک اس چیز کا پرزور مطالبہ کرتی رہی ہے کہ اسٹوڈنٹ یونینز پر پابندی ہٹائی جائے. اور جہاں تک اسٹوڈنٹ یونینز پر پابندی ہٹائے جانے کا مطالبہ ہے تو اس کی تو ہم بھرپور سپورٹ کرتے ہیں. اسلامی جمعیت طلبہ جب 1984 میں پابندی لگی اسٹوڈنٹ یونینز پر, تو تب کے ہمارے ناظم اعلیٰ نے اس پر ضیاء الحق کی گورنمنٹ سے کوڑے بھی کھائے اور بھرپور مطالبہ بھی رکھا. پھر جب بینظیر صاحبہ کے دور میں اس پابندی کو ہٹانے کی کوشش کی گئی تو تب پنجاب کے اندر جب الیکشن ہوا تو وہ الیکشن جمعیت نے ون بھی کیا. اور اس کے بعد بھی ہمارا مستقل مطالبہ رہا, ہم نے 90s کے دور میں پٹیشن بھی دائر کی کہ اس پابندی کو ہٹایا جانا چاہیے. تو اس حوالے سے تو اسلامی جمعیت طلبہ ہمیشہ کوشش کرتی رہی ہے اور اسلامی جمعیت طلبہ کا ہمیشہ مطالبہ بھی رہا ہے. اور باوجود اس کے کہ اسٹوڈنٹ یونینز پر پابندی رہی, اسلامی جمعیت طلبہ ہمیشہ ہر یونیورسٹی کے اندر, ہر کالج کے اندر طلبہ کی نمائندگی کرتی رہی ہے اور طلبہ کے حقوق کی آواز اٹھاتی رہی ہے. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اس طلبہ یونین پر پابندی ہٹنی چاہیے اور طلبہ یونین پر پابندی ہٹنے کے نتیجے میں ریئل لیڈرشپ سامنے آنی چاہیے اور طلبہ کے جو مسائل ہیں وہ طلبہ کی لیڈرشپ, جو طلبہ کی منتخب کردہ لیڈرشپ ہو, وہ اس مسائل کو اٹھائے اور ان مسائل کے حل کی طرف کوشش بھی کرے. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہر یونیورسٹی کے اندر, ہر کالج کے اندر, ہر سطح پہ مزدوروں کی یونینز موجود ہیں, اساتذہ کی یونینز موجود ہیں. میں انٹرنیشنل اسلامک یونیورسٹی کا اسٹوڈنٹ ہوں, وہاں کی بات کروں تو وہاں پہ تین قسم کے یونینز موجود ہیں, آسا, اسوا, اووا, یعنی اسکیل وائز بھی یونینز موجود ہیں, ان کے باقاعدہ الیکشن بھی ہوتے ہیں, لیکن طلبہ کی کوئی یونین موجود نہیں ہے. ہمارا ہمیشہ مطالبہ رہا, ہم اب بھی مطالبہ کرتے ہیں, ابھی بھی اسی ان 6 ماہ کے اندر, یہ جو گزشتہ سمسٹر گزرا, اس سمسٹر کے اندر پنجاب کے اندر ہم نے ایک بہت بڑی کمپین لانچ کی جو اسٹوڈنٹ رائٹس کے حوالے سے کمپین تھی, اور پورے پنجاب کے اندر 17 سے 18 تک ہم نے مختلف شہروں کے اندر بڑے بڑے پروٹیسٹ کیے, اور آخری پروٹیسٹ ہمارا اسلام آباد کے اندر تھا جس کے اندر ہم نے اچھی سی کے سامنے جا کے اپنے مطالبات رکھے, پرزور اپنے مطالبات اٹھائے. اور ہمارا تب سب سے بڑا مطالبہ یہ تھا کہ ان اس پابندی لگنے کی وجہ سے اسٹوڈنٹ اپنے ریئل ایشوز اٹھا نہیں پا رہے. اور ریئل ہوتی ہے جیسے ریپبلکن پارٹی کے ساتھ بھی کرنا ہے. فہد صاحب یہی بات جناب, اور اگر ہم اس پر تھوڑا سا فوکس کر لیں کہ جب بات تشدد کی جاتی ہے, چاہے وہ APMSO ہو, چاہے وہ جمعیت کے حوالے سے ہو, جناب اس کو سامنے رکھتے ہوئے کیا کہتے ہیں آپ سر؟ ہم یہ سمجھتے ہیں, میں پہلے جو آپ MRB سے سوال کر رہے تھے اسی کو مد نظر رکھتے ہوئے, کہ طلبہ یونینز اور جو تنظیمیں ہوتی ہیں باقاعدہ, ان میں بہت بڑا فرق ہے. یونین تو نمائندہ تنظیم ہوتی ہے, تمام طلبہ کی نمائندہ تنظیم ہوتی ہے, اور جب یونین پر پابندی ہٹتی ہے اور یونین کے الیکشن جب ہوتے ہیں تو پھر نمائندگی سامنے آتی ہے, تمام طلبہ کی نمائندگی سامنے آتی ہے, اور وہ اسی صورت میں آ سکتی ہے کہ جب کہ الیکشن ہو. جہاں تک تشدد کی بات کی گئی تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ طلبہ یونینز کی پہ پابندی لگانے سے یہ تشدد کم نہیں ہوا ہے بلکہ یہ بہت زیادہ بڑا ہے. آپ اس کی مثال پورے پاکستان کے اندر لے سکتے ہیں, بلوچستان سے چلیں تو قائد اعظم یونیورسٹی تک پہنچیں, تو یہ مثال آپ کو بڑی واضح نظر آتی ہے. تو بیسکلی یہ تو ایک میں سمجھتا ہوں کہ حجت کے طور پہ یہ بات رکھی جاتی ہے کہ طلبہ یونینز پر پابندی اس لیے لگائی گئی ہوئی کہ تشدد کم ہو جائے. تشدد تو بالکل کم نہیں ہوا ہے, تشدد بڑا ہے. میں سمجھتا ہوں جب یہ طلبہ یونینز پر پابندی ہٹے گی تو پھر ایک سیاسی ماحول پیدا ہوگا, اور یہ تشدد کا ماحول ہٹ کے ایک سیاسی جدوجہد کے تحت طلبہ جو مختلف گروپس ہیں وہ سامنے آئیں گے, نہ کہ تشدد کی بنیاد پہ آئیں گے. تو میں سمجھتا ہوں طلبہ یونینز پر جب پابندی ہٹے گی تو تب ہی یہ تشدد والا عنصر بھی فہد صاحب اس میں تھوڑا سا ایڈ کرنا چاہوں گا. ون سیکنڈ, عمار صاحب ابھی آپ سوال بتائیں گے. فہد صاحب مختصر سوال سر, جب تشدد کی بات کی جاتی ہے اس کو ہمیشہ جمعیت سے کیوں جوڑا جاتا ہے, یا اکثر جمعیت سے کیوں جوڑا جاتا ہے,
چاہے وہ خبروں کی سرخیاں ہو، کیمپس سیاست ہو، اس میں بار بار جمعیت کا نام کیوں آتا ہے؟ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اسلامی جمعیت طلبہ نے تو تشدد کی سیاست کو کم کیا ہے بلکہ ختم کرنے کی کوشش کی ہے. بہت ساری یونیورسٹیز کے اندر جہاں پہ جمعیت موجود ہے وہاں پہ تشدد بالکل نہیں ہے. اگر جمعیت سے جوڑنے کے بعد قائد اعظم یونیورسٹی کی مثال لے لیں، آج وہاں پہ جمعیت کوئی بہت اچھی پوزیشن میں موجود نہیں ہے، لیکن وہاں پہ تو تشدد سب سے زیادہ ہے. اس کا مطلب ہے کہ یہ جمعیت سے جوڑنا یہ میرے خیال میں انصاف کے متقاضی نہیں ہے. اور اسلامی جمعیت طلبہ تو جس نظریے اور جس فکر سے تعلق رکھتی ہے وہ فکر ہمیشہ تشدد کے خلاف فکر ہے، نہ کہ تشدد کی ہم آہنگ فکر ہے. تو اسلامی جمعیت طلبہ نے تشدد کی فضا کو ختم کیا ہے، ہر جگہ پہ ختم کیا ہے. اس کے لیے ہم نے بہت ساری قربانیاں دی ہیں اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ تشدد ہر جگہ پہ ہر سطح پہ ختم ہونا چاہیے. اسلامی جمعیت طلبہ اس کو بالکل روکتی ہے، اس کی مزاحمت کرتی ہے اور اس کو بڑھنے سے ہر جگہ روکا ہے. اور اگلے حصے میں یہی گفتگو جاری رہے گی. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ٹو دو رائے. طلبہ یونینز کی بحالی کے متعلق بات کی جا رہی تھی. فہد خان صاحب، آپ اسٹوڈنٹ لیڈر ہیں جناب. کئی بار کہا گیا اس شو پہ کہا گیا کہ فوجی آمریت کے وقت طلبہ یونینز پر پابندی لگائی گئی، لیکن اب تو جناب سیاسی دور چل رہا ہے، لوگ کے جو منتخب نمائندے ہیں وہ اب اقتدار میں ہیں، تو اب بھی یہ پوری طور پہ بحالی کیوں نہیں دیکھنے کو مل رہی؟ 2008 میں بھی، 2017 میں بھی یہ ایک تسلسل ہے، تو ریسٹور کیوں نہیں ہو رہے؟ میں جو ڈسکشن پیچھے چل رہی تھی اس سے آگے کنٹینیو کروں گا. میں سمجھتا ہوں کہ یہ شاید تاریخ سے ناواقفیت ہے کہ ضیاء کے دور میں جمعیت کو کوئی پروموٹ کیا گیا. میں سمجھتا ہوں ضیاء کے دور میں تو جمعیت نے سب سے زیادہ ریزسٹنس کا سامنا کیا، اور ریزسٹنس کا سامنا ہی نہیں کیا کہ میں ابھی بھی آپ سے ذکر کر رہا تھا کہ تب کے ہمارے ناظم اعلیٰ کو باقاعدہ کوڑے لگائے گئے اور وہ طلبہ یونینز پر لگائے گئے. میں سر آپ کو سب سے زیادہ نقصان ہمیں ہوا. اور پھر آگے آپ کو انٹرپٹ کر رہا ہوں سر، لیکن 77 میں تو جماعت اسلامی نے بھرپور حمایت کی تھی ضیاء الحق صاحب کی، اور اسلامائزیشن پروگرام کی بھی حمایت کی تھی. اس کے پھر کچھ سال بعد پھر جمعیت نے میرے خیال سے حکومت کے خلاف وہ آئے تھے، ایسا نہیں ہے؟ بے شک ہم اسلامائزیشن کے لیے جس نے بھی حمایت کرے گا اس کی ہم حمایت کرتے ہیں، لیکن اسلامی جمعیت طلبہ کا جو موقف رہا تب وہ اس موقف سے اس وقت سب سے بڑی جو اپوزیشن سمجھا ضیاء الحق نے وہ اسلامی جمعیت طلبہ اور طلبہ یونینز کو سمجھا، اور اسلامی جمعیت طلبہ نے اس پہ سب سے زیادہ جو تکلیفیں برداشت کی اس دور میں اسلامی جمعیت طلبہ نے کی. اس کے بعد آپ تین جمہور، میں یہ نہیں کہتا صرف ڈکٹیٹرشپ، اس کے بعد تو ہمارے تین جمہوری دور گزر گئے. تین جمہوری دوروں کے اندر بھی، ان دوروں کے اندر بھی طلبہ یونینز پر پابندی نہیں ہٹائی گئی. اور حال یہ ہے کہ ہماری جو بڑی بڑی جماعتیں ہیں، نون لیگ ہے، پی پی ہے، اس کے بعد پی ٹی آئی ہے، ان نے تو اپنے طلبہ ونگز بھی ختم کر دیے. طلبہ سیاست کو اس طرح سے روندا کہ نون لیگ نے تو اپنی جو ان کی ایم ایس ایف تھی اس کو مکمل ختم ہی کر دیا، اس کے ڈھانچے کو ہی ختم کر دیا. باقی تنظیموں کے بھی کوئی اس طرح سے طلبہ کے ڈھانچے موجود نہیں ہیں. تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ وہ جمہوری سیاستدان ہوں یا وہ اس سے پہلے عامر گزرے ہوں، سب نے طلبہ کو طلبہ کے حق دینے سے روکے رکھا، اور وہ ابھی تک جاری ہے.